شاعر البیت جناب افروز دتیاوی، بہترین لہجہ بہترین شاعری آپ سماعت کریں، باب اعظم اللہ نعرہ سرور صاحب مستفا میرے کردار و عمل سے جو عقیدت بولے، میرے کردار و عمل سے جو عقیدت بولے، پردہ غیب ہٹے ساکن غیبت بولے، پردہ غیب ہٹے ساکن غیبت بولے، اور اس کی آمد میں کرے شک، ارے توبہ توبہ، اس کی آمد میں کرے شک، ارے توبہ توبہ، جس کی تصدیق میں قرآن و رسالت بولے، جس کی تصدیق میں قرآن و رسالت بولے، سلام دیجیے بابا کو بلا کوشش کی تھی کہ قرآن پڑھ رہا ہے عقیدہ بکو نہیں کرا، مطلب آپ کا نام کہ ڈوبا ہے نور حق میں سراپا بھول کا، ڈوبا ہے نور حق میں سراپا بھول کا، دنیا میں ہر طرف ہے اجالا بھول کا، دنیا میں ہر طرف ہے اجالا بھول کا، اور موسیٰ کی طرح دونوں کا ہو جائے غیر حال، کہ موسیٰ کی طرح دونوں کا ہو جائے غیر حال، دیکھیں جو نور مریم و حوا بطول کا، دیکھیں جو نور مریم و حوا بطول کا، جناب فضا علیہ السلام زندگی سے جو اشعار پڑھے گئے ابھی دیکھیے گا، میں بھی دیکھیں گے کہ معراج روز ہوتی تھی ان کی کنیز کی، بطور خاص حاضر کر رہا ہوں، دیکھیے گا، معراج روز ہوتی تھی ان کی کنیز کی، فضا کا روز پڑتا تھا سایہ سکون کا، معراج روز ہوتی تھی ان کی کنیز کی، فضا پر روز پڑتا تھا سایہ پتول کا، اور یہ شعر بھی دیکھیں گے کہ زندہ دلہن جو ہو گئی یہ راز کھل گیا، کیا راز کھلا ہے دیکھیں گے، زندہ دلہن جو ہو گئی یہ راز کھل گیا، موت و حیات پر بھی ہے قبضہ پتول کا، موت و حیات پر بھی ہے قبضہ پتول کا، تجمیل کا شعر حاضر کر رہا ہوں، دیکھیں گے کہ انسان کوئی پڑھے نہ پڑھے ان پر کیا اثر، انسان کوئی پڑھے نہ پڑھے، پڑھے نہ پڑھے، انسان کوئی پڑھے نہ پڑھے ان پر کیا اثر، قرآن پڑھ رہا ہے عزیزہ بطول کا، قرآن پڑھ رہا ہے قصیدہ بطول کا، اور کیوں اس کے واسطے نہ ہو معراج کی یہ بات، افروز کہہ رہا ہے قصیدہ بطول کا، افروز کہہ رہا ہے قصیدہ بطول کا، بس آخری چار مصرے مولا متقیان علی میں نکالے علیہ السلام کے حوالے سے، اور اپنی جگہ واپس، کہ دولت سے ملا ہے نہ حکومت سے ملا ہے، دولت سے ملا ہے نہ حکومت سے ملا ہے، یہ عشق علی بس مجھے قسمت سے ملا ہے، یہ عشق علی بس مجھے قسمت سے ملا ہے، اور تیسرا اور چوتھا مصرع دیکھیے گا قرآن کی آیت کے سلسلے میں،
کہ فی کتاب مقنون لا یمسہ الا المطہرون، دونوں قرآن، قرآن ناطق اور قرآن سامت۔ دولت سے ملا ہے نہ حکومت سے ملا ہے یہ عشق علی، بس مجھے قسمت سے ملا ہے۔ آسان نہیں مدحت مولا کی سعادت، مجھ کو یہ شرف نسلی